اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی بھی صالحین نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی موسوا شخص نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ کا سچا دوست نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ کا مقرب نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ کا فرما بردار نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ کا عبداللہ نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جس پر اللہ تعالیٰ کی آیات نازل نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جس پر اللہ تعالیٰ کا قرآن پاک نازل نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جس پر اللہ تعالیٰ کا غیب نازل نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ کا عبادت گزار نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ کا شکر گزار نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی بھی صابر نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی بھی محسن نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ کا رسول پاک نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی پیغمبر علیہ السلام نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی بھی نبی اللہ نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جس پر اللہ تعالیٰ کا انعام نازل نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ سے ہدایت یافتہ نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جس پر اللہ تعالیٰ کی صلوات اور رحمت نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جس نے اپنا سب کچھ اللہ تعالیٰ کے راستے پر قربان نہ کر دیا ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جس پر اللہ تعالیٰ کا فضل نازل نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جس پر اللہ تعالیٰ کا سکینہ نازل نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جس پر اللہ تعالیٰ کی سلامتی نازل نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جس پر اللہ تعالیٰ کی آیات تطہیر نازل نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، جس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے باقین کی نازل نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ نہیں بن سکتا، اللہ تعالیٰ کی بات بدلی نہیں جاتی، اللہ تعالیٰ کی سنت بدلی نہیں جاتی، یہ آیت فعل مضارع ہے جو فعل حال اور فعل مستقبل دونوں کے معنی دیتی ہے، ہمیشہ جاری ساری رہتی ہے، اللہ تعالیٰ کا اولیاء اللہ کے متعلق خبردار کر رہا ہے، اگر اس نے آنا ہی نہیں تو خبرداری کیوں کر رہا ہے، اور یا اللہ قیامت تک آتے رہیں گے، یہی ہے مراد پانا بڑا۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد جمیع الانبیاء والمرسلین۔ ساڑھے دس ہوئے ٹائم بتھیرا صلی اللہ محمد و آل محمد جمیع الانبیاء والمرسلین اللہم صل علی محمد و آل محمد جمیع الانبیاء والمرسلین۔ سورۃ مائدہ دی 41 نمبر سورۃ، اولائے کا مائدہ روٹیاں دی سورۃ، 41 نمبر سورۃ، اولائے کا الذین لم یرد اللہ ان یطہر قلوبہم۔ کتنا چلی نے کتنا چار میں یہی وہ لوگ ہیں کہ نہ ارادہ کیا اللہ تعالیٰ نے پاک کرے دل و ان کیوں کو، واسطے بیج اس دنیا کی رسوائی ہے اور واسطے ان کے بیج آخرت کے بڑا ہوا ہے۔ تشریح دیا، ناپاک لوگ وہ ہیں جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ پاک کرنے کا ارادہ نہیں کرتا، ناپاک لوگ وہ ہیں جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ پاک کرنے کا ارادہ نہیں کرتا، دل چ ہر ایک بندے دے انسان دے برائی موجود، جنہوں اللہ تعالیٰ نے دل نہیں پاک کیتا وہ پاک ہی نہیں۔ ناپاک لوگ وہ ہیں سارے ہی جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ پاک کرنے کا ارادہ نہیں کرتا، اور واسطے ان کے بیچ اس دنیا کے رسوائی ہے اور بیچ آخرت کے بڑا عذاب ہے۔ پاک لوگ وہ ہیں جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ پاک کرنے کا ارادہ کرتا ہے، پاک لوگ وہ ہیں جن کے دلوں کو، جسم کو نہیں دلوں کو، اس کی روح کو، اس کے نفس کو پاک کرنے کا ارادہ کرتا ہے، وہ پاک لوگ ہیں، ان کے واسطے بیچ دنیا کے خوشخبری ہے اور بیچ آخرت کے سب سے بڑا ثواب ہے، اور سب سے یہ سب انبیاء علیہ السلام ہیں، اور یہ سب انبیاء علیہ السلام ہیں، اللہ تعالیٰ سوائے انبیاء علیہ السلام کے کسی کا دل پاک ہی نہیں کرتا، سوائے انبیاء علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ کسی کا دل پاک ہی نہیں کرتا، اگر اللہ تعالیٰ انبیاء علیہ السلام کا پاک کرتا ہے تو ان کو اللہ تعالیٰ سب نعمتیں عطا کرتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ انبیاء علیہ السلام کا دل پاک کرتا ہے تو ان کو اللہ تعالیٰ سب نعمتیں عطا کرتا ہے، وہ نعمتیں نبوت، رسالت، حکمت، رحمت، فضل، ہدایت، پاکیزگی، طہارت، امانت، سلامتی، دوستی اللہ تعالیٰ کی عطا کرتا ہے۔
फिर सूरत माईदा भी 54 नंबर 55 नंबर आया अल्लाह ने शैतान रजीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू मन यर्तद्दा मिनकुम मिन दीनिही फसौफा यातिल्लाहु बिकौमिन युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहू अज़िल्लतिन अलल मोमिनीन अइज़्ज़तिन अलल काफिरीन युजाहिदूना फी सबीलिल्लाहि वला यखाफूना लौमत लैम ज़ालिका फ़ज़लुल्लाहि यूतीहि मन यशाउ वल्लाहु वासिउन अलीम। ਇਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਇਹ ਹੈ ਐ ਲੋਕੋ ਜੋ ਇਮਾਨ ਲਾਏ ਹੋ ਯਾ ਅਯੂਹ ਅੱਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ ਐ ਲੋਕੋ ਜੋ ਇਮਾਨ ਲਾਏ ਮਨ ਯਰਤੱਦਾ ਮਿਨਕੁਮ ਮਿਨ ਦੀਨਿਹੀ ਜੋ ਕੋਈ ਫਿਰ ਜਾਵੇ ਤੁਮਸੇ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਸੇ ਮਨ ਯਰਤੱਦਾ ਮਿਨਕੁਮ ਮਿਨ ਦੀਨਿਹੀ ਫਸੌਫਾ ਯਾਤਿਲਾਹੁ ਬਿਕੌਮਿਨ ਫਸੌਫਾ ਬਸ ਅਲਬਤਾ ਲਾਵੇਗਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਹ ਕੌਮ ਕੋ ਕਿਉਂਕਿ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਨਕੋ ਔਰ ਪਿਆਰ ਕਰਤੇ ਹੈ ਵੋ ਉਨਕੋ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੋ ਯਾਤੀ ਯਾਤਿਲਾਹੁ ਬਿਕੌਮਿਨ ਯੁਹਿੱਬੁਹੁਮ ਵਯੁਹਿੱਬੂਨਹੁ ਅਜ਼ਿਲਤਨ ਅਲਲ ਮੂਮਿਨੀਨ ਅਇਜ਼ਤਨ ਅਲਲ ਕਾਫਰੀਨ ਵੋ ਇਸ ਕੋ ਨਰਮੀ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਹੈ ਉਪਰ ਮੂਮਨੋ ਕੇ ਔਰ ਸਖਤੀ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਹੈ ਉਪਰ ਕਾਫਰੋਂ ਕੇ ਜਹਾਦ ਕਰੇਂਗੇ ਬੀਚ ਰਾਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੇ ਔਰ ਨਾ ਡਰੇਂਗੇ ਮੁਲਾਮਤ ਸੇ ਕਿਸੀ ਮੁਲਾਮਤ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਕੀ ਸੇ ਇਹ ਫਜ਼ਲ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕਾ ਜੋ ਦੇਤਾ ਹੈ ਉਸਕੋ ਜਿਸਕੋ ਚਾਹੇ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੁਸਾਇਸ਼ ਵਾਲਾ ਔਰ ਜਾਣਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਤਸ਼ਰੀਹ ਇਹ ਹੈ ਇਹ ਜੋ ਕੌਮ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ये जो कौम अल्लाह ताला ने फरमाई है वो कौम हकीकत में अंबिया अलैहिस्सलाम की कौम युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु ये जो कौम अल्लाह ताला ने फरमाई है वो कौम हकीकत में अंबिया अलैहिस्सलाम की कौम है जो अल्लाह ताला से बेहद मोहब्बत करते हैं। और कौन दुनियादार अल्लाह ताला से मोहब्बत कर सकता है? तो अल्लाह ताला एक कौम को लाएगा, अगर तुसी मुर्तद हो जाओ तो अल्लाह ताला एक कौम को लाएगा जो उससे प्यार करते होंगे, वो कौम उससे प्यार करती होगी। तो हकीकत में ये कौम जो फरमाई है अल्लाह ताला ने वो हकीकत में अंबिया अलैहिस्सलाम की कौम है, इसके सिवाय को और कौम हो ही नहीं सकती जो अल्लाह ताला से बेहद मोहब्बत करते हैं और अल्लाह ताला उनसे बेहद मोहब्बत करता है और अल्लाह ताला के म्यार पर है। अल्लाह ताला इनका दोस्त है और ये कौम अल्लाह ताला की दोस्त है, ये कौम अल्लाह ताला से बेहद मोहब्बत करते हैं और अल्लाह ताला इनसे बेहद मोहब्बत करता करेगा। ये कौम सवाए अंबिया अलैहिस्सलाम के नहीं हो सकती, कोई ऐसा दुनियादार है ही नहीं जो अल्लाह ताला से बेहद मोहब्बत करता हो, जो अल्लाह ताला उसके से बेहद मोहब्बत करता हो सवाए कौम अंबिया अलैहिस्सलाम की, के कोई नहीं हो सकता। ये कौम अंबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला और उसके रसूलों पाकों सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वालों पर बहुत नरम दिल हैं और काफरों पर बहुत सख्त करने वाले हैं। ये अल्लाह ताला के रास्ते पर जहाद करेंगे और न किसी मुलामत करने वाले की मुलामत से डरेंगे। ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा फजल है, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी बुजुर्गी है, ये अल्लाह ताला बहुत बड़ी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी रहमत है, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी हिकमत है, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नबूवत है, ये अल्लाह ताला की रिसालत है, ये अल्लाह ताला की पैगंबरी है, ये अल्लाह ताला जिसको चाहता है अपने इबादतगार बंदों को अता करता है। अल्लाह ताला सवाए अपने अंबिया अलैहिस्सलाम के अपने फजल को, अपनी रहमत को, अपनी हिकमत को, अपनी नबूवत को, अपनी रसालत को किसी को नहीं देता। जिसको चाहता है अपने इबादतगुजार बंदों को अता करता है, बर वक्त अता करता है, जिस तरह जिस जब चाहे अता करता है। ये अल्लाह ताला का फजल है, ये अल्लाह ताला की बुजुर्गी है, ये अल्लाह ताला की रहमत है, ये अल्लाह ताला की रसालत है, ये अल्लाह ताला की नबूवत है, ये अल्लाह ताला की पैगंबरी है। यही अल्लाह ताला का फजल है जिसको अल्लाह ताला अपने बंदों से चाहता है अता करता है। ये कौम अल्लाह ताला के बेहद मोहब्बत करती है और मोमिनों पर बहुत रहमदिल है और काफरों पर बहुत सख्ती करने वाले हैं। ये कौम सवाए गुरु अंबिया अलैहिस्सलाम के कोई नहीं हो सकता। सूरत माईदा 55 नंबर 56 नंबर आया इन्नमा वलीयुकुम अल्लाहु व रसूलुहु وَالَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ رَاكِعُونَ وَمَن يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ إِنَّمَا وَلِيُّكُمُ اللَّهُ سوائے اس کے نیک ولی تمہارا اللہ تعالی ہے وَرَسُولُهُ رَسُولُ اس کا वल्लज़ीना आमनू और जो लोग ईमान लाए अमनुल्लज़ीना युकीमुना सलात और कायम करते हैं नमाज को
یقیم انہیں سراتا و یوتن الزکاتا و ہم راکیون اور وہ رکوع کرنے والے ہیں و من یتول اللہ و رسول جو کوئی تولہ رکھے اللہ تعالیٰ سے اور رسول اس کے سے والذین آمنوا اور وہ لوگ اور جو لوگ ایمان لائے فإن حزب اللہ بس یہ لوگ ہیں گروہ اللہ تعالیٰ کے وہ ہم الغالبون اور یہی لوگ کامیاب غالب ہیں۔ ترجمہ ہے سوائے اس کے نہیں کہ اللہ تعالیٰ تم سب کا ولی ہے، سوائے اس کے نہیں کہ اللہ تعالیٰ تم سب کا ولی ہے، اتنا ماں ولی ہے تم اللہ سب کا ولی ہے، سب کا سارے سارے گناہ گاروں کا نہیں ولی، سب کا ولی ہے مطلب ہے اس میں سب میں کچھ لوگ پائے جاتے ہیں، سوائے اس کے نہیں کہ اللہ تعالیٰ تم سب کا ولی ہے، رسول اللہ اس کا اور وہ لوگ جو ایمان لائے، وہ لوگ قائم کرتے ہیں نماز کو اور دیتے ہیں زکات کو اور وہ رکوع کرنے والے ہیں۔